أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، یہ سورہ بقرہ کی آیت 194 ہے جس سے ہم درس کی ابتدا کر رہے ہیں. اس میں جہاد و قتال کا مضمون زیر بحث ہے. میں عرض کر چکا ہوں کہ اس مضمون کی تقریب اس سورہ میں اس طرح پیدا ہوئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کا حکم صادر فرما دیا تو اس سے آپ یہ خواہش مسلمانوں کے دل میں پیدا ہوئی کہ اب وہ حج و عمرہ کے لیے بیت الحرام جائیں. حج و عمرہ کے لیے اگر وہ بیت الحرام جانے کا اقدام کرتے ہیں تو اس کے راستے میں قریش حائل ہیں، اور اس بات کا شدید اندیشہ ہے کہ جب انہوں نے پہلے کسی اخلاقی اصول کی پابندی نہیں کی تو اب بھی وہ اس کی پابندی نہیں کریں گے، اور ممکن ہے کہ مسلمانوں کو حرم سے روکنے کے لیے وہ تلوار اٹھا لیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو اب تم اس پوزیشن میں ہو، اب اتنی طاقت میسر ہو چکی ہے، تمہارا ایک باقاعدہ اجتماعی نظم قائم ہو چکا ہے کہ تم بھی جواب میں تلوار اٹھا سکتے ہیں. اس میں ظاہر ہے کہ یہ سوال پیدا ہوا کہ یہ حرام مہینے ہوں گے، اس وجہ سے اس کو بطور خاص موضوع بحث بنایا ہے، اور اسی کا ذکر آج بھی ذرا تفصیل کے ساتھ ہوگا. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اخلاقی معاملات کو دین میں بنیادی حیثیت حاصل ہے. یہ انسان کا اخلاقی وجود ہے جس کو اصلاً اللہ تعالیٰ پاکیزہ رکھنا چاہتے ہیں، پاکیزہ بنانا چاہتے ہیں. اس اخلاقی وجود ہی پر انسان کی ساری صلاح و فلاح کا انحصار ہے. چنانچہ جب ایک اخلاقی مسئلہ پیدا ہوا تو اس کو بطور خاص موضوع بنا کے یہ بتایا کہ اس معاملے میں تمہیں کن حدود کی پیروی کرنی ہے اور کن چیزوں کا لحاظ رکھنا ہے. قتال کا جو حکم اس میں دیا گیا ہے، ظاہر ہے کہ اگر وہ یہیں ختم ہو جاتا کہ تمہارے راستے میں اگر یہ لوگ مزاحم ہوتے ہیں تو ان کی مزاحمت کو دور کر دو، اگر یہ راستہ روکتے ہیں تو راستہ صاف کرا لو، اگر اس کے بعد یہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں تو بس جنگ ختم ہو جانی چاہیے. جیسے کہ سورہ محمد میں یہ فرمایا ہے کہ حتیٰ تزل حرب وازارہا، تو پھر تو یقیناً یہ ایک دفاعی نوعیت کی جنگ ہوتی. یعنی آپ کے ساتھ کسی نے اگر مقاتلے کا فیصلہ کر لیا ہے، جنگ و جدال کا فیصلہ کر لیا ہے، وہ آپ پر حملہ آور ہو گیا ہے، آپ کا راستہ روک رہا ہے، تو دنیا کے ہر اخلاقی اصول کے مطابق ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ اس کا مقابلہ کرے، اور ظاہر ہے کہ اگر طاقت ہوگی، قوت ہوگی، تو مسلمان بھی اس معاملے میں اقدام کا حق رکھتے ہیں. لیکن قرآن مجید نے بات یہاں ختم نہیں کی. میں نے جس طرح کے پچھلے درس میں واضح کیا تھا، اس جنگ کی غایت یا اس کا مقصود دو چیزوں کو قرار دیا ہے. یعنی یہ نہیں کہا کہ حج کی مزاحمت ختم ہو جائے، راستہ کھل جائے، ان لوگوں کی طرف سے جارحیت کا معاملہ خاتمے کو پہنچ جائے تو پھر تمہیں بھی ہتھیار ڈال دینے چاہیے. فرمایا کہ اپنی طرف سے ابتدا تو تم نہیں کرو گے، لیکن اگر ابتدا ہو جاتی ہے، یہ جنگ چھیڑ دیتے ہیں، تو پھر یہ جنگ محض مدافعت کے ختم ہونے پر ختم نہیں ہوگی، بلکہ اس کی غایت یہ ہے کہ حتیٰ لا تکون فتنہ و یکون الدین کلہ للہ. یعنی دو چیزیں ہیں جس کو ٹارگٹ کرنا ہے، ہدف بنانا ہے، اور اسی پر یہ جنگ ختم ہوگی. ایک یہ کہ پرسیکیوشن کا، فتنے کا خاتمہ ہو جائے. یہ بات معلوم ہے کہ جس زمانے میں یہ قرآن نازل ہو رہا تھا اس میں یہ سلطنتوں میں عام بات تھی کہ بادشاہ کا مذہب جو کچھ ہے، لوگوں کو عام طور پر اسی مذہب کی پیروی کرنا پڑتی تھی. وہ اگر اپنے مذہب کو تبدیل کریں،
या बादशाह के दीन के अलावा कोई दीन इख्तियार करें तो उनको फितने का शिकार होना पड़ता था। अरबी ज़ुबान में ये फितना उसी मफहूम में बोला जाता है जिसमें हम अंग्रेज़ी ज़ुबान में प्रोसिक्यूशन का लफ्ज़ बोलते हैं, यानी मजहबी जबर का सामना करना पड़ता था। यही सूरत अरब की कबायली सोसाइटी में भी थी। इन लोगों के यहाँ भी कम से कम कमज़ोर लोगों के लिए इसका कोई इम्कान नहीं था कि वो अपने सरदारों की या अपने आकाओं की राय के खिलाफ कोई मजहब कबूल कर लें। जो कशमकश रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के बाद मक्के में हुई उससे भी यही मालूम होता है कि जो बड़े लोग ईमान लाए या ऐसे लोग थे कि जिनके मुकाबले में उतरना आसान नहीं था, वो तो प्रोसिक्यूशन या मजहबी जबर से महफूज रहे। यानी थोड़ी बहुत अजियत अगर उनको दी भी गई तो उस नौयत का जबर उन पर नहीं हुआ जैसे मिसाल के तौर पर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु है या सैयदना हमजा है या सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु है। तो ये वो लोग थे कि जिनकी हैसियत ऐसी थी कि कोई शख्स इनको मजहबी जबर का निशाना नहीं बना सकता था। लेकिन वो लोग के जो ज़ेरदस्त थे, कमज़ोर थे, बिलखसूस ग़ुलाम क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में उस माशरे में मौजूद थे, उनको मजहबी जबर का सामना करना पड़ा। और उस मजहबी जबर के नतीजे में ये मालूम है कि हबशा की तरफ लोगों को दो मरतबा हिजरत करनी पड़ी। इस नौयत के और भी बहुत से वाक़यात पेश आए। हमने हदीस में भी ये पढ़ा कि ये वही ज़माना है कि जिसमें बाज़ कबीलों से आकर लोगों ने यह भी कहा कि आप हमारे पास आ जाइए, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लम ने अपने दीनी मसाले के लिहाज से उनकी दावत कबूल नहीं की। बहरहाल ये सूरत हाल रही। इसमें चूंकि इसका शदीद अंदेशा था कि जैसे जैसे दीन फैलेगा तो उसके नतीजे में मक्के के बाहर भी जो लोग ज़ेरदस्त हैं, ग़ुलाम हैं, कमज़ोर हैं, उनके लिए यही सूरत होगी। और यही सूरत कमोबेश थी भी। चुनाचे एक तो जंग का मकसद ये करार दिया गया कि अब अगर ये छिड़ जाती है, अपनी तरफ से इब्तदा तो ना की जाए, लेकिन अगर ये छिड़ जाती है तो फिर उसके बाद ये जारी रहेगी जब तक कि प्रोसिक्यूशन का खात्मा नहीं हो जाता। अब प्रोसिक्यूशन का या मजहबी जबर का खात्मा ज़ाहिर है उसी सूरत में होगा कि जब इस सलाहियत रखने वाले लोग या ऐसी कुव्वत रखने वाले लोग जो लोगों को प्रोसिक्यूट कर सकते हैं, उन पर जबर का इतलाक कर सकते हैं, उनकी कुव्वत तोड़ दी जाए। तो फरमाया कि एक तो इसकी गायत ये है। यही वो चीज़ है जिसको सामने रखकर कुरान मजीद ने इसकी मजीद तौसी की है और ये बताया है कि जुल्म और उद्वान एक ऐसी चीज़ है कि जिसके खिलाफ अगर ताकत हो तो जंग की जाएगी। अब जाहिर बात है कि जुल्म और उद्वान का मामला दो तरीके से होता है। एक तो जुल्म और उद्वान का मामला ये हो जाता है कि किसी शख्स ने इनफरादी तौर पर किसी के खिलाफ इस तरह कोई इकदाम किया है, एक मुनज़्ज़म रियासत में रह रहा है तो जाहिर है कि रियासत उसके खिलाफ इकदाम करती है, चोरों के खिलाफ, डाकुओं के खिलाफ, लोगों की इस्मत लूटने वालों के खिलाफ ऐसे इकदाम रोज़ाना किए जाते हैं। लेकिन अगर कोई कौम सरकश हो जाती है, कोई मुल्क सरकश हो जाता है और आपके पास ताकत है, तो फिर अल्लाह का हुक्म यह है कि मुसलमानों के लिए ये एक मजहबी फरीज़ा है कि वह जुल्म उद्वान का खात्मा करें। ताहम इसके लिए तीन चीज़ें हैं जिनकी तरफ मैं इससे पहले भी तवज्जो दिला रहा हूँ और चूँकि ये एक नाजुक मसला है इसलिए हर वक्त तवज्जो करनी चाहिए। एक ये है कि ये हुक्म मुसलमानों के माशरे से मुतल्लिक है, ये इनफरादी हैसियत से मुसलमानों को नहीं दिया गया। जिस तरह नमाज का, रोज़े का हुक्म है कि हम में से हर शख्स उसका पाबंद है, इस हुक्म की ये नौयत नहीं है। ये और हदूद जो सज़ाएँ दी जाती हैं ये माशरे से मुतल्लिक हैं और जो अहकाम माशरे से मुतल्लिक होते हैं उनके बारे में कायदा यही है कि मुसलमानों के नज़म इज्तिमाई के ज़रिए से रूबा अमल होंगे, यानी मुसलमानों की हुकूमत, उनका इक्तदार ही उन अहकाम का असलन मुखातब होता है। अगर किसी मौके के ऊपर मुसलमानों की हुकूमत अपनी ये ज़िम्मेदारी नहीं पूरी करती तो बाकी लोगों का इससे ज़्यादा कोई फ़र्ज़ नहीं है कि वो हुकूमत को तवज्जो दिलाएँ और उसकी इसलाह करने की कोशिश करें। उलमा फ़क़हा की ज़िम्मेदारी भी इससे ज़्यादा नहीं है, वो अगर इस हद से तजावुज़ करते हैं तो ख़ुद दीन के हदूद से तजावुज़ करें। दूसरी चीज़ ये है कि जो वाहिद वजह इकदाम की हो सकती है वो जुल्म उद्वान है, जुल्म और ज़्यादती, यानी कोई मुल्क गिरी नहीं, किसी पर अपना तसल्लुत जमाना नहीं, किसी पर अपना तफव्वुक कायम करना नहीं, किसी पर अपनी बरतरी कायम करना नहीं, तस्खीर ममालिक का कोई जज्बा नहीं, दुनिया के अंदर फातह कहलाने का कोई खप नहीं, इनमें से कोई चीज़ भी इसका बायस नहीं बन सकती। जब दीन में जिहाद और किताल ज़ेरे बहस आता है तो उसका मतलब यह है कि जुल्म और उद्वान के खिलाफ इकदाम किया जाए। मेरी इस बात से ये बात भी बिल्कुल वाज़े है कि ये जो लोग आमतौर पर कहते हैं कि मुदाफाना जंग, तो वो नहीं है। मुदाफ़त तो उस वक्त होती है जब कोई आप पर हमलावर हो जाता है, जुल्म और उद्वान के ख़िलाफ़ जंग। ज़ाहिर है कि अगर कोई जुल्म के साथ हमलावर हुआ है तो उसके खिलाफ भी जंग होगी, और अगर कहीं जुल्म हो रहा है और हमारे पास ताकत है तो हम उसको भी दफ़ा करने के लिए जंग करेंगे। अल्लाह ताला ने जिहादों के ताल के अहकाम की गायत ही ये बयान की है कि अगर ये मामला ना होता और हम इसकी इजाज़त ना देते तो मस्जिदें उजड़ जाती, कलीसा उजड़ जाते, मंदिर उजड़ जाते, इबादतगाहें उजड़ जाती।
یعنی لوگوں کی طاقت اور لوگوں کی خبت عظمت کا علاج اس کے سوا کوئی نہیں ہے کہ ان کو طاقت کے ذریعے سے امن قائم کرنے پر مجبور کر دیا جائے. تو فتنے کے خلاف، ظلم کے خلاف ہم آگے بڑھ کر بھی اقدام کا حق رکھتے ہیں، بلکہ جس طرح کہ میں نے عرض کیا کہ اگر ہمارے پاس طاقت ہو تو یہ چیز ہم پر بعض حالات میں لازم ہو جاتی ہے. طاقت کے بارے میں بھی قرآن مجید نے نہایت عمدہ رہنمائی کر دی ہے، سورہ انفال میں یہ بتا دیا ہے کہ بدر سے پہلے مسلمانوں کو اس حکم کا مکلف کیا گیا ایک نسبت 10 کی طاقت سے، اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ اگر وہ 10 ایک نسبت 10 کی طاقت فراہم کر لیتے ہیں، یعنی دشمن کی طاقت اگر ایک ہے 10 ہے اور ان کی طاقت ایک ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کی مدد بھی کریں گے، ان کی نصرت بھی کریں گے، اللہ کی تائید بھی ان کو حاصل ہوگی. لیکن اتنی مادی طاقت ان کے لیے اس وقت ضروری تھی. اس کے بعد پھر یہ بتا دیا گیا کہ اب چونکہ نئے لوگ مسلمان ہو گئے ہیں اور اس طرح کے صاحب ایمان لوگ نہیں رہے، سارے کے سارے نئے لوگ آئے ہیں، اور ان کے ذریعے سے جو ایک جمعیت اب بن گئی ہے اس کی اخلاقی طاقت اب اتنی نہیں ہے کہ اللہ کی نصرت اس نسبت کے ساتھ آئے، اب یہ ذمہ داری ایک نسبت 2 کے ساتھ ہے. چنانچہ یہ بتا دیا کہ آدھی طاقت تمہارے پاس ہونی چاہیے، باقی آدھی طاقت اللہ تعالیٰ تمہارے ثبات قدم کے صلے میں، تمہارے صبر کے صلے میں، تمہارے تقوی کے صلے میں فراہم کر دیں. اور اس سے ظاہر بات ہے کہ بعد کے ادوار میں بھی قیاس کیا جا سکتا ہے کہ کتنی طاقت ہے جو اس کا باعث بنتی ہے، لیکن ظلم اور عدوان ہے اس کا جو اصل سبب ہے. دوسری پہلو جو یہاں واضح کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ دین سارا کا سارا سرزمین عرب میں اللہ کا ہو جائے. یہ دوسرا مقصد ہے جس کے لیے جہاد و قتال کا اقدام کیا گیا. میں اس کے بارے میں بہت وضاحت کے ساتھ یہ بیان کر چکا ہوں کہ یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں اصل میں غلط فہمی کا باعث لوگوں کے لیے بہت سی چیزیں بن گئی ہیں. اللہ کے پیغمبر جب کسی قوم کی طرف مبعوث ہوتے ہیں، ان کی بعثت ہوتی ہے، تو ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنی حجت پوری کر دیتے ہیں. یہ اللہ کا قانون رہا ہے، اور جب وہ حجت پوری کر دیتے ہیں تو پھر جو جزا و سزا قیامت میں برپا ہونی ہے اس کا ایک ادنا نمونہ دنیا کے اندر دکھایا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو لوگ منکرین حق ہیں ان کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں، یعنی ان کو گویا سزا دے دی جاتی ہے. جو عذاب ان کو قیامت میں ملنا ہے اسی کی ایک قسط یہاں ان کے اوپر نازل ہو جاتی ہے. چنانچہ قرآن نے بتایا ہے کہ یہی معاملہ قوم نوح کے ساتھ ہوا، یہی قوم شعیب کے ساتھ ہوا، کئی قوم صالح کے ساتھ ہوا، یہ سب اقوام کے ساتھ ہوا. دو پیغمبروں کے بارے میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو چونکہ اقتدار حاصل ہو گیا، ایک سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ اب آسمان سے فرشتے عذاب نازل نہیں کریں گے، ان کے منکرین پر عذاب ان کے ساتھیوں کی تلواروں کے ذریعے سے آئے گا. قرآن نے اس کو اس طرح بیان کیا ہے کہ یعذبہم اللہ بأیدیکم، اب اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ تمہارے ہاتھوں سے یہ عذاب ان پر نازل کرے گا. اس عذاب کی غایت یہ بتا دی گئی ہے کہ یہ بالکل مٹا دیے جائیں گے. چنانچہ سورہ توبہ میں اسی کے احکام دیے گئے ہیں. یہ جو جہاد و قتال کی ایک قسم ہے، یعنی جس میں منکرین حق پر اللہ کا عذاب نازل کیا جاتا ہے، یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی. اس کے تمام اصول و ضوابط بھی پیغمبر کے ساتھ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے. اب کسی شخص کو زمین کے اوپر اس نوعیت کے کسی اقدام کا حق باقی نہیں رہا. جو جہاد باقی ہے وہ ظلم اور عدوان کے خلاف ہے، ہمیشہ باقی رہے گا. دین کا حکم ہے، لیکن انہی شرائط کے ساتھ کہ طاقت ہونی چاہیے، تب وہ فرض بنے گا. ہمارے یہاں عام طور پر چونکہ اس پورے قانون سے لوگ واقف نہیں ہیں، تو وہ یہ اندازہ کیے بغیر کہ صورتحال کیا ہے یہ فتویٰ جاری کر دیتے ہیں کہ جہاد فرض ہو گیا ہے. اس وقت وہ فرض ہوتا ہے جب مسلمان اس پوزیشن میں ہوں کہ وہ کسی ظلم کا خاتمہ کر سکیں، اور مسلمانوں کا اقتدار ہی اس کا مکلف ہوتا ہے، افراد سے اس کا کوئی تعلق نہیں. یہ میں نے خلاصے کے طور پر آپ کو بتا دیا، چونکہ یہ ایک اہم حکم ہے اور اس کے اندر بہت سی چیزیں غلط فہمی کا باعث بنتی ہیں. اس کے بعد اب اس سے متعلق جو مزید احکام دیے گئے ہیں اور جن میں خاص طور پر اخلاقی مسائل زیر بحث آئے ہیں، ان کا ہم مطالعہ کرتے ہیں. ارشاد فرمایا، شہر الحرام و بالشہر الحرام والحرمات و قصاص، ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہے، اور اسی طرح دوسری حرمتوں کے بدلے. یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر جنگ کے میدان میں تم اتر رہے ہو، تو اس میں اگر یہ کسی ماہ حرام کی حرمت کو پامال کرتے ہیں تو اس کے جواب میں تم بھی اس میں جنگ کر سکتے ہو. یعنی گویا یہ بات پہلے بھی بتائی ہے، اب بھی بتا دی ہے کہ جتنی اس نوعیت کی بین الاقوامی معاملات کی حرمتیں ہوتی ہیں، دونوں فریق مل کر ایک حرمت کو قائم کرتے ہیں، اس معاملے میں اصل میں پہل کرنا جرم ہوتا ہے. یعنی ایک تو وہ چیزیں ہیں کہ جن کا تعلق کسی انسان کی جان مال سے ہے، لیکن ایسے جو قوانین بنائے جاتے ہیں، جیسے کہ عرب میں اللہ تعالیٰ نے یہ قانون جاری کیا ہوا تھا اور اب بھی جاری ہے کہ 4 مہینے حرام مہینے، ظاہر ہے کہ یہ ایک عظیم الشان عبادت ہے حج کی اور عمرے کی، اس کے لیے ان کو حرمت عطا کی گئی ہے. اور اس میں 3 مہینے حج کے لیے خاص ہیں، 1 مہینہ عمرے کے لیے خاص ہے. ان حرمتوں کو اسی وقت تک قائم رکھا جا سکتا ہے جب کہ فریق مخالف اس کی پیروی کرے.
چنانچہ اسی اصول پر ہمارے فقہا نے یہ بات بالکل درست کہی ہے کہ اگر کوئی مجرم حرم میں پناہ لے لیتا ہے جا کر, تو چونکہ وہ جرم کا ارتکاب کر گیا ہے اس لیے اسے وہاں بھی پکڑا جائے گا, کیونکہ اس نے حرمت کو پامال کر دیا ہے. اور جب اس نے حرمت پامال کر دی ہے تو پھر اس کے بعد یہ معنی نہیں ہے کہ وہ یہاں وہاں جا کے پناہ لے لیں, کسی کو قتل کر کے پناہ لے لیں, کسی کی آبرو لوٹ کے پناہ لے لیں تو اس کو حرمت حاصل ہو جاتی ہے. تو یہی بات قرآن مجید نے یہاں واضح کی کہ شہر الحرام و بالشہر الحرام والحرمات و قصاص, یعنی اس طرح کی جتنی بھی حرمتیں قائم کی جاتی ہیں ان سب کا بدلہ ہے. ان سب کے معاملے میں ایک ہی قانون ہوگا کہ اپنی طرف سے تم پہل نہیں کرو گے, کسی حرمت کو نہیں توڑو گے, اپنی طرف سے اس کی پوری پابندی کرو گے, لیکن اگر فریق مخالف اسے توڑ دیتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کے بدلے میں تم اس کو توڑنے کا حق رکھتے ہو. فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ, فرمایا کہ تم پر اگر یہ زیادتی کرتے ہیں تو جو زیادتی یہ کریں گے اس کے برابر کا بدلہ لینے کا تم کو حق حاصل ہے. فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم, یعنی مزید وضاحت کی, بس اتنا ہی جتنی زیادتی انہوں نے کی ہے. واتقوا اللہ, اور ظاہر ہے کہ جب دوسرے کی جانب سے زیادتی ہوتی ہے, دوسرے کی جانب سے ظلم ہوتا ہے, تو اس کے بعد آدمی کے جذبات برنگیختہ ہو جاتے ہیں, اس کو پھر کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس وجہ سے فوراً بعد یہ فرمایا واتقوا اللہ, یعنی اللہ سے ڈرتے رہو. یہ بات یاد رکھو کہ تمہارے اور دوسروں کے درمیان بنیادی فرق یہی ہے کہ تم اللہ سے ڈرنے والے ہو اور دوسرے اللہ سے ڈرنے والے نہیں ہیں. اسی اصول کے اوپر آپ موجودہ زمانے کے معاملات کو بھی دیکھ لیجئے, یعنی کتنا ہی ظلم ہو جائے, کیسی زیادتی ہو جائے, اس کا بدلہ اس زیادتی کے برابر ہی لیا جا سکتا ہے. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس میں حدود سے تجاوز کر جائیں. ایک شخص نے اگر کسی کی بہو بیٹی کو اٹھا لیا ہے تو وہ اس کی بہو بیٹی کو جا کر اٹھا لے. ایک آدمی نے کسی کے گھر میں ڈاکہ ڈال دیا ہے, وہ جا کے اس کے گھر میں ڈاکہ ڈال دے. ایک آدمی نے کسی کا بچہ اغوا کر لیا, اس کا بچہ جا کے اغوا کر لے. یہ چیز دین میں کسی حال میں بھی جائز نہیں رکھی گئی. کسی معصوم کو, کسی بے گناہ کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. جس نے جو جرم کیا ہے اس کی سزا بھی اسی کو ملے گی اور اس کا بدلہ بھی اسی سے لیا جائے گا اگر لینا ہے. اور اگر اس سے تجاوز کر کے کوئی کام کرنا ہے تو وہ جذبات کی تسکین ہے, وہ ایک شیطانی عمل ہے جس نے جذبات برنگیختہ کر دیے ہیں. وہ پھر اللہ کا تقویٰ اور اللہ کے حدود کی پیروی نہیں ہے. اور ایک مومن میں اور ایک غیر مومن میں بنیادی فرق یہی ہے کہ وہ اللہ کے حدود کی ہر حال میں پیروی کرتا ہے. تو اس لیے فوراً بعد یہ کہا کہ اب اگر یہ تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کرتے ہیں تو اس کا جواب تم کو دینے کا حق ہے, لیکن اس کے بالکل برابر, بمثل ما اعتدى علیکم. اور یاد رکھو کہ یہ معاملہ چونکہ ایسا ہی نازک ہوتا ہے اس لیے واتقوا اللہ, اللہ کے حدود کی پابندی کرتے رہنا. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اور یہ بتا دیا کہ اللہ صرف ان لوگوں کے ساتھ ہے, اس کی نصرت ان کو حاصل ہوتی ہے, وہ صرف انہی لوگوں کی مدد کرتا ہے جو اس کے حدود کی پابندی کرتے ہیں. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ تم اللہ کے حدود کی پابندی نہ کرو اور پھر وہ تمہارے ساتھ ہو جائے. اگر کسی ظالم نے کسی حد کو توڑ دیا ہے اور تم نے بھی اس کے مقابلے میں حد کو توڑ دیا ہے تو پھر تم میں اور اس ظالم میں کوئی فرق نہیں ہے, پھر اللہ کے نزدیک دونوں برابر ہیں. اور اللہ کا معاملہ اس معاملے میں بالکل بے لاگ ہے, وہ صرف انہی کے ساتھ ہوتا ہے جو متقین ہے. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اور یاد رکھو, اچھی طرح جان لو کہ اللہ صرف ان کے ساتھ ہے جو اس کے حدود کی پابندی کرتے ہیں. یہی بات سورہ آل عمران میں واضح فرمائی ہے. سورہ آل عمران میں چونکہ اللہ کی مدد کا معاملہ بڑی تفصیل سے زیر بحث آیا ہے, تو وہاں وہ مقام خاص طور پر قابل توجہ ہے. اور جب زیر بحث آئے گا تو ہم اس کی تفصیل کریں گے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ جب یہ مارکہ گرم ہونے لگا تو آپ نے فرمایا کہ تم دل چھوٹا نہ کرو, حوصلہ نہ چھوڑو, اللہ 3000 فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا. اس کے فوراً بعد حضور کے اس جملے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے استدراک فرمایا ہے اور یہ کہا کہ 3000 کیا, ہم 5000 فرشتوں کے ساتھ مدد کے لیے تیار ہیں, لیکن وَإِن تَتَّقُوا وَتَصْبِرُوا, شرطیں دو ہیں, ایک یہ کہ تم حدود کے پابند رہو گے اور دوسرے یہ کہ ثابت قدم رہو گے. یہ دو چیزیں تم کو کرنی ہیں, ہماری مدد اس کے بعد حاصل ہوگی. یہاں بھی یہ بات بالکل واضح کر دی, مسلمان چونکہ ایک مارکے میں اتر رہے تھے تو فرمایا واتقوا اللہ, کہ یہ جو معاملہ ہے اس پہ چونکہ اس کا پورا امکان ہے کہ جذبات برنگیختہ ہو جائیں گے, دوسری طرف ظلم اور زیادتی کی انتہا ہو چکی ہوئی ہے, یہ لوگ پیغمبر کو گھر سے نکال چکے ہیں, یہ لوگوں کے ساتھ ستم ڈھا چکے ہیں, یہ لوگوں کو مار چکے ہیں, یہ ان کی بہو بیٹیوں کے ساتھ زیادتی کر چکے ہیں, اس وجہ سے معاملہ بہت نازک ہے, ایسا نہ ہو کہ تم کہیں حدود سے تجاوز کر جاؤ. تم کو بدلہ لینے کا حق ہے اسی شخص سے جس نے ظلم کیا ہے, اتنا ہی جتنا کیا گیا ہے. اس سے آگے بڑھو گے تو یہ بات یاد رکھو کہ یہ اللہ کے تقوی کے خلاف ہوگا, اور مومن اور غیر مومن میں فرق یہی ہے کہ وہ تقوی اختیار کرتا ہے. واتقوا اللہ, اس لیے اللہ سے ڈرو. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اور اچھی طرح جان لو کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو اس کے حدود کی پابندی کرتے ہیں. حدود کی خلاف ورزی کرنے کے بعد اگر مسلمانوں کی کوئی جماعت, مسلمانوں کی کوئی گروہ یہ خیال کرتا ہے کہ
کہ اللہ کو اس کی مدد کے لیے آنا چاہیے تو وہ ظلم کا ارتکاب کرتا ہے۔ اللہ صرف ان کی مدد کرتے ہیں جو اس کے قانون کی پابندی کریں اور اس کے حدود کے مطابق تمام معاملات کریں۔ اس کے علاوہ جو اس طرح کے اقدامات ہوتے ہیں ان کے بارے میں تاریخ کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس طرح کی قومیں اللہ کی نصرت اور مدد سے محروم ہو جاتی ہیں بلکہ جو عذاب ان کے اوپر ذلت کا اللہ تعالیٰ نے طاری کر رکھا ہوتا ہے اس میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، اور وہ جو اقدام کرتے ہیں وہ اقدام الٹا ان کے خلاف پڑتا ہے اور ان کی ذلت کے اور اسباب پیدا ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اس وقت مسلمان قوم کے ساتھ بالکل یہی صورتحال ہو رہی ہے، اس نے جب سے خدائی حدود کی پابندی کرنے سے انکار کیا ہے اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلنا تھا اور یہی نکلا۔ وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ۔ اب جہاد کے ساتھ ہی قرآن مجید میں انفاق کا حکم لازمن آتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مال کے بغیر یہ جد و جہد کی نہیں جا سکتی، خواہ دین کے دنیا تک پہنچانے کی جد و جہد ہو، دین کو لوگوں پر واضح کرنے کی جد و جہد ہو، دین کے علماء تیار کرنے کی جد و جہد ہو، یا دین کے لیے اس جہاد کبیر کی جد و جہد ہو جس کو قرآن مجید نے کہا ہے کہ اس قرآن کے ذریعے سے دنیا پر حق واضح کرو، یا پھر یہ ہے کہ تلوار اٹھانے کا معاملہ ہو، یعنی عمومی جہاد سے لے کر قتال تک ہر جگہ اس کی ضرورت پڑتی ہے کہ لوگ اپنا مال خرچ کریں، تو فوراً بعد اس کے یہ حکم آتا ہے، یعنی پہلے جہاد کا حکم دیا پھر فرمایا وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ کہ اس جہاد کے لیے اللہ کی راہ میں انفاق کرو، یعنی جو تمہارے پاس اللہ کا دیا ہوا سامان ہے اسے اس کی راہ میں خرچ کرو۔ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اس سے گریز کر کے، یعنی جب یہ موقع آ گیا ہے، وہ موقع آ گیا ہے کہ خدا نے جان بھی مانگ لی ہے مال بھی مانگ لیا ہے، تو یہ معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات قرآن میں مسلمانوں پر واضح کر دی ہے کہ اِنَّ اللَّهَ حَشْتَرَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَمْوَالَهُمْ وَأَنفُسَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، یعنی اللہ تعالیٰ نے جنت کے عوض میں مسلمانوں کے جان و مال خرید رکھے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب جان دینے کا موقع خدا کی طرف سے آئے یا مال دینے کا موقع خدا کی طرف آئے تو مسلمان اس سے گریز نہیں کر سکتا۔ تو یہاں بھی یہ فرمایا کہ اگر اس سے گریز کرتے ہو تو پھر گویا اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں ڈالتے، اس لیے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں نہ ڈالو۔ وَأَحْسِنُوا، اور یہ انفاق چھدا اتارنے کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے بلکہ یہ انفاق خوبی کے ساتھ کرو، اس کا موقع آ گیا ہے اور یہ موقع اللہ کے ہاں اعلیٰ ترین نعمتوں کے حاصل کرنے کا ہے۔ ان اللہ یحب المحسنین، اس لیے کہ اللہ خوبی کے ساتھ کام کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں وہی چیزیں غیر معمولی قدر و قیمت کی حامل ہوتی ہیں جو اللہ کی خوشنودی کے لیے کی جائیں، دل کی آمادگی کے ساتھ کیے جائیں، نیت اور ارادے کے ساتھ کی جائیں، جن میں اخلاص ہو، جن میں آدمی یہ سمجھتا ہو کہ میں اپنے مالک کے ساتھ معاملہ کر رہا ہوں۔ یہ چیز اگر حاصل نہیں ہے تو پھر اللہ کے ہاں ان اعمال کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے اگر جان دینے کے لیے کہا ہے تو جان بھی آدمی کو شان کے ساتھ دینی چاہیے، اور اگر کسی موقع پر مال کا مطالبہ کیا ہے تو مال بھی آدمی کو پوری فراخ دلی اور فیاضی کے ساتھ اللہ کے حضور میں پیش کرنا چاہیے۔ تو یہ دونوں احکام جو ہے یہ بیان کر دیے اور یہ بتا دیا کہ جنگ کے میدان میں تقویٰ اختیار کرو، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اللہ کے حدود کی پیروی نہیں کرو گے تو پھر تمہاری جنگ میں اور شیاطین کی جنگ میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا، اور جنگ کے لیے جب انفاق کرو اللہ کی راہ میں دو تو احسان کے ساتھ اور خوبی کے ساتھ دو، نہایت عمدگی کے ساتھ دو۔ جس طرح وہاں تقویٰ ضروری ہے اسی طرح یہاں خوبی کے ساتھ انفاق کرنا ضروری ہے، اور یہ بات یاد رکھو کہ جس طرح اللہ متقین کے ساتھ ہوتا ہے اسی طرح وہ محسنین کو پسند کرتا ہے۔ یہ دونوں جملے نہایت عمدہ جملے ہیں۔ پچھلے جملے میں کہا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، یہ لوگ اس میدان میں اتر رہے ہیں تو فرمایا یاد رکھو کہ اللہ تقویٰ اختیار کرنے والوں اور اللہ سے ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ظاہر ہے کہ جنگ میں اس سے بڑھ کر اور کیا چیز ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کر کے سنا دے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تو پھر کون ہے جو اس کو شکست دے سکتا ہے؟ تو فرمایا کہ میں متقین کے ساتھ ہوں۔ اور یہاں جب انفاق کا حکم دیا اور اس میں کہا کہ اس کو خوبی کے ساتھ کہو تو کہا ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ بہت محبت رکھتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو ان کی خوشنودی کے لیے اور خوش دلی کے ساتھ ان کی راہ میں انفاق کرتے ہیں۔ اب ان آیات کا سادہ ترجمہ سن لیجئے۔ ماہ حرام کا بدلہ ماہ حرام ہے، اور اسی طرح دوسری حرمتوں کے بدلے ہیں، لہذا جو تم پر زیادتی کرے انہیں اس زیادتی کے برابر ہی جواب دو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو اس کے حدود کی پابندی کرتے ہیں، اور اس جہاد کے لیے اللہ کی راہ میں انفاق کرو، اور اس سے گریز کر کے اپنے ہی ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اور انفاق خوبی کے ساتھ کرو، اس لیے کہ اللہ خوبی کے ساتھ کام کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔